پیارے بچوں، آج ہم سیکھیں گے گاف اور گاف کی آواز ہے گ گ گ۔ گاف سے شروع ہونے والے الفاظ گاف گ گائے، گاف گ گاجر، گاف گ گلاب، گاف گ گیند، گاف گ گملہ۔ آئیے سنتے ہیں گائے اور کسان کی کہانی۔ ایک گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا۔ اس کے پاس ایک گائے تھی۔ گائے روزانہ دودھ دیتی تھی جس کو بیچ کر وہ گزارا کرتا تھا۔ ایک دن اس کے بیٹے نے سائیکل خریدنے کی ضد کی۔ کسان نے اسے سمجھایا وہ بہت مہنگی ہے۔ کسان نے سوچا کہ وہ گائے بیچ دے تاکہ وہ اپنے بیٹے کو سائیکل دلا سکے۔ اس نے اپنی بیوی سے مشورہ کیا تو بیوی نے سمجھایا کہ گائے ہمیں دودھ دیتی ہے اور ہم اس کو بیچ کر کھانا خریدتے ہیں۔ ان کا بیٹا یہ باتیں سن رہا تھا۔ اسے سمجھ آ گیا کہ گائے ہماری ضرورت ہے۔ اس نے اپنے ابو سے کہا کہ ہمیں اپنی گائے چاہیے۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ ضرورت کی چیز کو بیچ کر وہ نہیں خریدتے جس کی ہمیں خواہش ہوتی ہے۔